बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स के साथ बड़ी बड़ी धमाका खेज डेवलपमेंट्स हैं नाज़रीन। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने ऐसा काम क्या किया है कि दुनिया को इस राज की समझ आ गई है कि वो इमरान खान को अपना बड़ा भाई क्यों कहते हैं। बाबा जी दाता दरबार वालों ने इन दोनों मुंह बोले भाइयों के हवाले से ताज़ा तरीन पेशगोइयाँ क्या की हैं, ये आज हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे नाजरीन। तख्त इस्लामाबाद पर इमरान खान के जलवाए अफरोज़ होने का इंतज़ार पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम तो इंतहाई शिद्दत के साथ कर ही रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ दुनिया के कौन कौन से दारुल हुकूमतों में इस हवाले से बड़ी बेचैनी के साथ इंतज़ार किया जा रहा है और इस हवाले से अगले 4 माह के अंदर दुनिया में क्या बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है। अमरीकी डॉलर को एक धचका सऊदी अरब ने पेट्रो डॉलर का 50 साला मुआहदा ख़त्म करके लगा दिया है। दूसरा बड़ा धचका अक्टूबर के आखिरी और नवंबर के पहले हफ्ते में क्या लगने जा रहा है। ब्रिक्स ममालक नई डिजिटल करेंसी लाकर आलमी मईशत पर अमरीकी अजारादारी को कितना खौफनाक सदमा पहुंचाने जा रहे हैं, इस हवाले से तफसीली पेशगोइयाँ आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इस तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को हस्बे मामूल याद कराएंगे कि वो ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस, पेशगोइयों और दीगर अहम वाक़यात के हवाले से जो हमारी वीडियोस हैं उनको देखने के लिए, उन तक पहुंचने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि फिर उन्हें हमारी वीडियोस ढूंढना न पड़े नाजरीन। और इस तरह आपको हमारी वीडियोस बर वक्त भी मिलती रहेंगी और कोई वीडियो मिस भी नहीं होगी नाजरीन। अमेरिका के साथ साथ अमरीकी डॉलर का भी ज़वाल शुरू हो गया है और अमेरिका के इत्तहादियों का भी साथ ही ज़वाल तेज़ हो गया है और दुनिया भर में अमरीकी हिमायत से बरसरे इक़्तिदार हुक्मरानों का भी इस हवाले से अगले 4 माह में कौन कौन सी हैरान कुन तब्दीलियों के ज़रिए ज़वाल आने वाला है, ये आज तफसील भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इस हवाले से बाबा जी दाता दरबार वाले लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत, उन्होंने क्या फरमाया है कि अमरीकी मईशत को कौन कौन से खौफनाक धचके लगने वाले हैं, जिसके बाद IMF और वर्ल्ड बैंक अपनी पॉलिसियों में बहुत खौफनाक किस्म की तब्दीलियां करेंगे और दुनिया के जो ममालक अपनी मईशत के हवाले से IMF और वर्ल्ड बैंक पर कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही इन्हिसार कर रहे होंगे, वहाँ महंगाई और मुआशी अफरा तफरी के हवाले से इंतहाई नाजुक सूरत हाल पैदा हो जाएगी। बाबा जी का कहना है कि मौजूदा शहबाज शरीफ हुकूमत अमरीका, IMF और वर्ल्ड बैंक पर इन्हिसार के सिवा सरवाइव कर ही नहीं सकती, क्योंकि सऊदी अरब और चीन समेत पाकिस्तान के तमाम रवायती दोस्त ममालक ब्रिक्स प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो रहे हैं और ये प्लेटफॉर्म 22 से 24 अक्टूबर के दौरान अमेरिका पर एक बहुत बड़ा मुआशी हमला करने जा रहा है जो आलमी तजारत और आलमी मईशत को हिला कर रख देगा। 22 से 24 अक्टूबर के दरमियान अमेरिका और अमरीकी बुलाक पर बड़ा हमला क्या होगा, इसकी तफसीलात में जाने से पहले हम आपके साथ उस बड़े धमाके की तफसीलात शेयर करते हैं जो सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने किया है और अमेरिका को और अमरीकी डॉलर दोनों को हिला कर रख दिया है नाज़रीन। ये धमाका पेट्रो डॉलर के 50 साला मुआहदे का ख़ात्मा है, जिसे 8 जून 2024 को 50 साल मुकम्मल हुए और अमेरिका ये चाहता था कि जो सऊदी अरब है वो इस मुआहदे को
اگلے 30 یا 50 برسوں کے لیے اس معاہدے کی تجدید کرے، لیکن سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے انتہائی دلیرانہ فیصلہ کرتے ہوئے اپنے ملک کو امریکی معاشی غلامی سے نکالنے کا فیصلہ کیا اور معاہدے کی تجدید سے صاف انکار کر دیا۔ امریکہ پچھلے 1.5 ماہ سے اندر کھاتے سعودی عرب پر شدید دباؤ ڈالتا رہا، لیکن محمد بن سلمان بھی ڈٹ گیا۔ اب ناظرین، دنیا کو سمجھ آئی ہے کہ محمد بن سلمان نے عمران خان کو اپنا بڑا بھائی کیوں کہا تھا۔ ناظرین، جس طرح عمران خان پاکستان کو امریکی غلامی کے چنگل سے نکالنا چاہتا ہے، شہزادہ محمد بن سلمان کا بھی یہی مشن ہے، اور وہ بھی سعودی عرب کو امریکی بلاک کی غلامی سے نکالنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے چین اور روس کی قیادت میں قائم ہونے والے نئے عالمی بلاک برکس کے ساتھ تعلقات بڑھانے شروع کر دیے ہیں، اور برکس ممالک کے کلب کی عالمی توسیع کی بھی حمایت کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایران کے ساتھ تعلقات بھی ٹھیک کیے اور یمن کے ساتھ سعودی عرب کی جنگ کا خاتمہ کیا۔ ناظرین، شہزادہ محمد بن سلمان کی انہی آزادانہ پالیسیوں کا نتیجہ ہے کہ جو ایران اور یمن 8-10 سال پہلے تک سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے دشمن بنے ہوئے تھے، اب امریکہ اور اسرائیل کے خلاف صف آرا ہیں، اور سعودی عرب کو اس عذاب سے نجات مل گئی ہے۔ یعنی جو بلائیں، جو مصیبتیں ایران اور یمن سعودی عرب پر مسلط تھیں، متحدہ عرب امارات پر مسلط تھیں، انہوں نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جان چھوڑ دی ہے اور اپنا رخ امریکہ اور اسرائیل کی طرف کر لیا ہے۔ اور ناظرین، ان مشکلات نے اور ان مصائب نے پچھلے 15-20 سالوں کے دوران شاہی خاندان جو سعودی عرب کا ہے اس کا جینا حرام کر رکھا تھا، لیکن اب انہیں اس عذاب سے نجات مل گئی ہے۔ ناظرین، سعودی عرب نے شہزادہ محمد بن سلمان کی سربراہی میں عالم اسلام کی داخلی خانہ جنگی سے آزادی حاصل کرنے کے بعد دوسری طرف اس نے عالمی معیشت پر امریکی اجارہ داری کو عملی طور پر چیلنج کرنا شروع کر دیا، اور یہی چونکہ ایران کا بھی ایجنڈا ہے کہ امریکی اجارہ داری کو چیلنج کیا جائے، یوں ایران اور سعودی عرب ایک ہی پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو گئے، اور یہی پلیٹ فارم چین اور روس کا بھی ہے، اور یہی آپ کا اور ہمارا کپتان بھی چاہتا تھا کہ امریکی اجارہ داری اور امریکی غلامی سے نجات حاصل کی جائے۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ عمران خان کو اپنا بڑا بھائی شہزادہ محمد بن سلمان نے کیوں کہا تھا، اور پھر بڑا اور ان کا چھوٹا بھائی بن کر بھی دکھایا ہے، کیونکہ شہباز شریف کشکول لے کر جتنی بار بھی گئے ہیں، شہزادے نے لفٹ نہیں کروائی، اور اس کی ایک ہی شرط ہے کہ پہلے میرے بڑے بھائی کے ساتھ جو ظلم اور ناانصافیاں ہو رہی ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے، پھر میں حاضر ہوں پاکستان کے لیے بھی اور حکومت کے لیے بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی۔ ناظرین، 8 جون 1974 کو سعودی عرب نے امریکہ کے ساتھ ایک 50 سالہ معاہدہ کیا تھا، جس کے تحت امریکہ نے سعودی عرب کی سیکیورٹی کی ضمانت دی، اور سعودی عرب نے اپنا تیل صرف امریکی ڈالر میں بیچنے کی پابندی قبول کر لی، اور ساتھ ہی یہ معاہدہ بھی کر لیا کہ اپنی تیل کی دولت سے اسے جو بے پناہ آمدنی ہوگی، ملکی اخراجات کے بعد جو بہت بڑی بچت ہوگی، وہ اسے امریکی بانڈز میں انویسٹ کرے گا۔ یعنی تیل بھی وہ صرف امریکی ڈالر میں بیچے گا، اور جو انکم بچے گی، جو بچت ہوگی، وہ بھی امریکی بانڈز میں انویسٹ کرے گا۔ اس فیصلے سے ناظرین، اس معاہدے کی وجہ سے تیل کی دولت تو بظاہر سعودی عرب کی تھی، لیکن اس سے اصل فائدہ امریکہ اٹھا رہا تھا۔ تیل کے سب سے بڑے عالمی برآمد کنندہ ملک کی حیثیت سے سعودی عرب صرف اسی ملک کو تیل بیچتا رہا پچھلے 50 سال، جو ادائیگی امریکی ڈالر میں کرتا تھا۔ تیل کی عالمی مارکیٹ میں رفتہ رفتہ دیگر ممالک نے بھی یہی ٹرینڈ اپنا لیا، اور پھر بات یہاں تک پہنچی
کہ دنیا کی جو دیگر تجارت ہے، تیل کے علاوہ بھی جو تجارت ہے، وہ بھی امریکی ڈالر کی اس پر بھی اجارہ داری قائم ہو گئی۔ امریکی کرنسی کی اس بے پناہ طاقت کی وجہ سے ناظرین، دنیا کے ہر ملک نے اپنے فورن کرنسی ریزروز ڈالر میں رکھنے شروع کر دیے، کیونکہ تیل و گیس سمیت دنیا بھر سے خریداری کے لیے ڈالر کی ضرورت پڑتی تھی۔ یوں ڈالر کی دنیا میں مانگ بہت بڑھ گئی اور امریکہ نے اتنے بڑے پیمانے پر ڈالر چھاپے کہ اس کی معیشت آسمانوں سے باتیں کرنے لگی۔ ناظرین، سعودی عرب کے ڈی ڈالرائزیشن کے تازہ ترین فیصلے سے اب تیل کی عالمی مارکیٹ میں ڈالر کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک کی مضبوط کرنسیوں کو بھی قبول کرنے کا عمل شروع ہو گیا ہے، اور اس کی وجہ سے اب آپ دیکھیں گے کہ دنیا کے ہر اس ملک کو فائدہ ہوگا جس کی کرنسی مضبوط ہے۔ سب سے زیادہ فائدہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، چین، روس اور بھارت کو ہوگا۔ برطانوی پاؤنڈ، یورپی یورو اور جاپانی ین کی اہمیت بھی بڑھے گی اور امریکی ڈالر کو ٹھیک ٹھاک ڈنٹ پڑے گا۔ ناظرین، امریکی ڈالر کو دوسرا بڑا ڈنٹ 22 سے 24 اکتوبر کو روس کے شہر کازان میں برکس سربراہ اجلاس کے دوران پڑنے جا رہا ہے، جس میں برکس ممالک اپنی نئی ڈیجیٹل کرنسی اور نیا عالمی مالیاتی نظام اور انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے اپنا الگ پیمنٹ سسٹم لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ برکس سربراہ اجلاس کے دوران جو موجودہ امریکی اجارہ داری والا موجودہ عالمی مالیاتی نظام ہے، اس کو بہت بڑا ڈنٹ پڑنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈالر کو بھی یہی ڈنٹ، دوسرا ڈنٹ پڑے گا۔ پہلا ڈنٹ پیٹرو ڈالر کا معاہدہ ختم ہونے سے پڑا اور دوسرا 22 سے 24 اکتوبر کو پڑنے جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کی وجہ سے دنیا کو اس عذاب سے نجات مل جائے گی۔ یہ جو نیا عالمی مالیاتی نظام لانچ کر رہے ہیں برکس ممالک، کہ جس کے تحت امریکہ عالمی معاشی پابندیاں لگا کر مختلف ممالک کو پچھلے 50 سال سے مسلسل بلیک میل کر رہا ہے، اور ان کی انٹرنیشنل تجارت خاص طور پر امپورٹس ان پابندیوں کی وجہ سے بالکل بند ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، روس میں ہونے والی برکس سربراہ کانفرنس میں روس، چین، برازیل، بھارت، جنوبی افریقہ، مصر، ایتھوپیا اور متحدہ عرب امارات سمیت دنیا کے طاقتور ممالک، معاشی حوالے سے طاقتور ممالک کے سربراہان اور وزرائے خارجہ شریک ہوں گے۔ 9 ممالک اس تنظیم میں شامل ہو چکے ہیں ناظرین، اور اس میں جو مزید شامل ہونے جا رہے ہیں یا ہونا چاہتے ہیں ان کی تعداد 59 یعنی 59 ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ 60 سے بھی اوپر ہو جائیں گے برکس ممالک بہت جلد، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کے معاشی غلبے یا معاشی غلامی سے آزادی کی تحریک دنیا میں کس تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، اور آپ کا اور ہمارا کپتان یہی روتا رہا، یہی کہتا رہا اہل پاکستان سے بھی، پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے بھی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی، کہ بھائی دنیا کس طرف جا رہی ہے، آپ بھی دنیا کے ساتھ چلو، اور یہ جو پرانا دور غلامی ہے اس کے پھندے کو قبول رکھنے سے یا قبول کرنے سے مسلسل اب انکار کر دو۔ ناظرین، عمران خان اور شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان اور سعودی عرب کو امریکی معاشی غلامی سے نجات حاصل کرنے کے خواہش مند تھے۔ اس طاقتور عالمی بلاک میں اپنے اپنے ملکوں کو شامل کرنا چاہتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی ولی عہد ہمارے کپتان کو اپنا بڑا بھائی کہتا تھا، کہتا ہے اور انشاءاللہ کہتا رہے گا۔ ناظرین، اندازہ لگائیں کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے، اور پاکستان میں فارم 47 والی دھاندلی سرکار کس طرف جا رہی ہے۔ کٹھ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی سرکردگی میں قائم یہ امپورٹڈ سرکار ایک طرف پاکستان کو امریکہ، IMF اور ورلڈ بینک کی غلامی کا
तोक भी पहनाए रखना चाहती है और दूसरी तरफ आज़ादी पसंद अक़वाम में शामिल ब्रिक्स ममालक, जो दो सरकर्दा ब्रिक्स ममालक हैं चीन और सऊदी अरब, से बड़े पैमाने पर सरमायाकारी और मुआशी इमदाद लेने के चक्कर में भी है। मिसल मशहूर है कि दो घरों का मेहमान हमेशा भूखा रहता है। यही शहबाज हुकूमत के साथ हुआ है कि वो अमरीकी बुलाक को भी चक्कर देना चाहती है और इस नए इमर्जिंग बुलाक को भी धोखा देना चाहती है, और उसका नतीजा ये निकला, आपने देखा कि न सिर्फ सऊदी अरब ने बल्कि चीन ने भी शहबाज के कशकोल में कुछ नहीं डाला। नाज़रीन, पाकिस्तान अगर दुनिया की तेज़ी से तरक्की करती मईशतों में शामिल होकर मुआशी खुशहाली के सफ़र पर रवाना होता है तो इमरान खान को इक़्तिदार में लाजमी लाना होगा, क्योंकि अमरीकी ग़ुलामी से निजात हासिल करने की इस आलमी जद्दोजहद में शामिल तमाम ताकतवर ममालिक के दारुल हुकूमतों में इस वक़्त का उस वक़्त का इंतहाई शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा है कि जब इमरान खान तख्ते इस्लामाबाद पर बैठेगा और पाकिस्तान भी आज़ादी पसंद ममालिक के इस अजीम काफ़िले के हर्रावल दस्ते में शामिल हो चुका होगा। नाज़रीन, आप भी दुआ कीजिए, हम भी दुआ गो हैं कि ये वक़्त जल्द आए और पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों इस काफ़िले में शामिल हो चुके हों। नाज़रीन, आपको याद होगा कि बाबा जी दाता दरबार वाले पिछले 1-1.5 बरस से अमेरिका का आलमी गलबा टूटने और इमरान खान के कम अज़ कम 10 साल के लिए बरसरे इक़्तिदार आने की पेशगोइयाँ कर रहे हैं, और ये चैनल, आपका ये चैनल NPUSA ऐसी पेशगोइयों पर मबनी वीडियो से भरा पड़ा है, और आप इस वक्त भी जाकर हमारी टाइमलाइन पर चेक कर सकते हैं। और अब अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, इस हवाले से जारी सफ़र की रफ्तार तेज़ हो गई है। अल्लाह वालों को जो मंज़र आज से 1.5 साल पहले नज़र आ रहा था वो आज हम और आपको सबको नज़र आने लग गया है। सऊदी अरब की तरफ से पेट्रो डॉलर के अमरीकी मुआहदे में तोसी से इनकार और रूस में ब्रिक्स सरबराह इजलास इस सफ़र को तूफ़ानी रफ्तार देने जा रहे हैं, और दुनिया इतनी तेज़ी से बदलना शुरू हो जाएगी कि आपको अपनी आँखों और कानों पर यकीन नहीं आएगा। नाज़रीन, बाबा जी दाता दरबार वालों का फरमान है कि अक्टूबर का आखिरी हफ्ता और नवंबर का पहला हफ्ता आलमी हालातों वाक़यात को बहुत तारीख़ी तब्दीलियों के दौर में दाखिल करने जा रहे हैं। 22 से 24 अक्टूबर की ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस में जो फैसले किए जाएंगे वो अमरीकी मुआशी गलबे को हिलाकर रख देंगे, और अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में ऐसे हालातों वाक़यात पेश आएंगे कि जो अमरीकी बाइडन हुकूमत के लिए ज़लज़ला बर्पा कर देंगे। ये पेशगोई की है बाबा जी दाता दरबार वालों ने। लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत बाबा जी दाता दरबार वालों का मज़ीद फरमाना है कि अल्लाह वालों को चश्मे तसव्वुर में वो ज़लज़ला अभी से नज़र आने लग गया है जो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अक्टूबर के आखिरी हफ्ते और नवंबर के पहले हफ्ते में बर्पा होगा। इस ज़लज़ले की वजह से अगले हफ्ते यानी अक्टूबर के बाद जो अगला हफ्ता आएगा नवंबर का पहला हफ्ते में अमरीकी इंतखाबात जो हो रहे होंगे उसमें बाइडन को तारीखी शिकस्त होगी और डोनाल्ड ट्रंप अमरीका का सदर मुंतखब हो जाएगा। इसलिए ये जो 2 हफ्ते हैं पाकिस्तान में सियासी ताकत का तवाज़न बिल्कुल तब्दील कर देंगे। इन 2 हफ्तों के दौरान इमरान खान एक आंधी व तूफान बनकर पूरे मुल्क पर छा जाएगा, और चाहे उसे दर्जनों केसेस में आप सज़ा सुना दें या जेल में बंद रखें, अक्टूबर का आखिरी हफ्ता और नवंबर का पहला हफ्ता उसे पाकिस्तान का बेताज बादशाह बनाने जा रहा है। ये पेशगोई की है बाबा जी दाता दरबार वालों ने। आलमी हालात में इतनी बड़ी तब्दीली आ जाएगी कि पाकिस्तान पर आलमी दबाव इतना बढ़ जाएगा
کہ عمران خان کو پھر اقتدار سے باہر رکھنا ناممکن ہو جائے گا۔ ناظرین، بابا جی داتا دربار والوں کا فرمانا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب دو انتہائی پرانے دوست ممالک ہیں، اور یہ اللہ کا کرم ہے کہ ان کے دو طاقتور ترین لیڈروں محمد بن سلمان اور عمران خان میں اتنی ذہنی ہم آہنگی اور دوستی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کا بھائی کی طرح احترام کرتے ہیں۔ بابا جی کا فرمان ہے کہ یہ دونوں بھائی انشاءاللہ بہت جلد مل کر عالم اسلام کی قیادت کریں گے، اور پاکستان میں موجودہ معاشی بحران سے پاکستان کو موجودہ معاشی بحران سے نکال کر ترقی و خوشحالی کی سفر پر روانہ کریں گے یہ دونوں بھائی مل کر۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔